إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وقال جل ثناؤه في مقام آخر ويوم يعظ الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا قبل احترام حاضرين جمعة معزز خواتين ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسے عظیم دولت سے نوازا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے انسان کی طبیعت میں انسیت رکھی ہے مانوسیت رکھی ہے وہ اس اپنی زندگی میں کسی نہ کسی سے انسیت ضرور رکھتا ہے مانوسیت ضرور رکھتا ہے یقیناً
اس سے ملنے جلنے والے ہوں گے، اس کے اپنے ساتھی ہوں گے، اس کے اپنے گھر والے ہوں گے۔ اکیلا انسان وحشت کا شکار ہو جاتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا تو ان کے جوڑے کے طور پر حوا کو بنایا تاکہ ایک دوسرے سے مانوس رہ سکیں، اور اللہ تعالیٰ نے یہ نسل در نسل چلنے والی جو قوم یا بنو آدم کو رکھا اس میں بھی بڑی حکمتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ افراد کو مستقل منفرد پیدا نہیں کر دیتا، بلکہ ہر ایک کا کسی نہ کسی دوسرے سے کوئی نہ کوئی تعلق بن کر کے ایک معاشرہ بنتا ہے، اور یہ معاشرہ جب تک خیر پر قائم ہو، تعلقات خیر پر بنے، تو ایک صالح معاشرہ جنم پاتا ہے، ایک بہترین گھرانہ وجود میں آتا ہے۔ اور اگر یہی معاشرہ بجائے اس کے کہ خیر پر اس کے تعلقات ہوں، اللہ کی نافرمانی پر تعلقات بنے، گناہوں پر ایک دوسرے سے جڑے، خود غرضی، نفس پرستی، ہوا پسندی، اگر معاشرہ اس پر قائم ہو تو یاد رکھیں وہ بد سے بدترین معاشرہ بن جاتا ہے۔ معزز حاضرین، انسان اپنی زندگی میں دوسروں سے بہت کچھ سیکھتا ہے، چاہے اس کے اپنے والدین ہوں، چاہے اس کے اپنے وہ اساتذہ ہوں، چاہے وہ اس کے ساتھ ملنے جلنے والے ہوں، ہر ایک سے انسان کافی چیزیں سیکھتا ہے۔ بلکہ کچھ چیزیں ایسی ایک آدمی سے دوسرے آدمی منتقل ہو جاتی ہیں، ایک دوسرے سے کسی ایسے انداز سے متاثر ہو جاتا ہے کہ اس کو خود اس کا احساس نہیں ہو پاتا، اور جب تک احساس ہو طبیعت اس عادت کو اپنا گئی ہوتی ہے، طبیعت میں وہ اخلاق جڑ پکڑ گئے ہوتے ہیں۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ الطبع سراق، کہتے ہیں کہ طبیعتیں بڑی چور ہوتی ہیں۔ آپ اپنے کسی ہم نشین سے، اپنے کسی ملنے جلنے والے سے بغیر محسوس کیے کہ یا تو اس کی زبان، یا تو اس کے اخلاق، یا نہیں تو اس کے عادات و اطوار، اس کا چال چلن، اس کی پسند، اس کی ترجیحات، ان میں سے کوئی نہ کوئی چیز ایک سے دوسرے میں غیر شعوری طور پر منتقل ہو جایا کرتی ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ طبیعتیں چور ہوتی ہیں، انسان کو پتہ نہیں چل پاتا کہ کب طبیعت نے کسی اور کی کوئی عادت اپنے اندر لے لی۔ اسی لیے اسلام نے جہاں پر دنیاوی زندگی کے ہر مرحلے کی کامیابی کے لیے مختلف احکامات دیے، وہیں پر اپنے ہم نشین، اپنے ساتھی، اپنے شریک، اپنے پارٹنر، ان کے اختیار احسن کی طرف توجیہ اور ارشاد کیا ہے۔ اس بات کی تعلیمات ہمیں قرآن و حدیث میں ملتی ہیں کہ انسان کو
اچھا ساتھی اختیار کرنا چاہیے، اس کا ہم نشین اچھا ہو، اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والا اچھا ہو، اس کے ساتھ معاملات کرنے والا بہتر ہو۔ تو یاد رکھیں، اسلام اس کی ترغیب دلاتا ہے۔ اور قربان جائیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس مثال پر جس کو کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری میں ذکر کیا ہے، بڑی عام سی مثال ہے، آپ نے کئی مرتبہ سنی بھی ہوگی کہ مثل الجلیس الصالح، یعنی اچھے ہم نشین اور برے ہم نشین کی مثال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث میں دی ہے۔ کہا کہ اگر کسی کا ہم نشین اچھا ہو، اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والا اچھا ہو، اور اس کے علاوہ کسی اور کے ساتھ اس کا ہم نشین برا ہو، تو اس کی مثال عطر فروخت کرنے والے اور لوہار کی مثال آپ نے پیش کی ہے۔ حدیث اگرچہ معمولی الفاظ میں نظر آئے لیکن اپنے اندر معنی کی گہرائی رکھتی ہے۔ آپ نے حدیث میں فرمایا کہ اچھے ساتھی کی مثال ویسے جیسے کسی نے کسی عطر فروش کو، عطر بیچنے والے کو اپنا اس نے ساتھی بنا رکھا ہو۔ اب اگر اس کا ساتھی عطر بیچنے والا ہوگا تو یا تو اپنے پیسوں سے عطر خریدے گا، یا تو وہ اسے ہدیے میں کچھ پیش کرے گا، اور اگر دونوں نہ ہو تو کم از کم اس کا فائدہ اتنا تو ضرور ہوگا کہ خوشبو اچھی ملے گی، ماحول اچھا رہے گا، معطر خوشبودار ماحول رہے گا۔ اور اس کے مقابلے میں لوہار کی مثال اللہ کے نبی نے برے ساتھیوں کی پیش کی ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنا ساتھی لوہار بنا لے تو کیا ہوگا، جا کر بیٹھے اس کے پاس تو لوہے کی جو آگ ہوتی ہے اس کی چنگاریاں اڑ کر کے اس کے کپڑوں کو جلائیں گی، کپڑوں کو جلائیں گی، اور اگر یہ نہ ہو تو کم از کم دھواں تو ملے گا، کم از کم دھواں تو برداشت کرنا پڑے گا۔ تو یہ مثال پیش کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بتائی کہ اگر اپنے ہم نشین کو اچھا بناتے ہو، اچھا ہم نشین رکھتے ہو، تو یاد رکھو فائدے میں رہو گے، فائدے میں رہو گے، اور اگر اپنا ہم نشین برا ہو تو برداشت کرنا پڑے گا، مصیبتیں اٹھانی پڑیں گی۔ یہ بڑی بہترین مثال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اچھے اور برے ساتھی کی دی ہے۔ تو معزز حاضرین، اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اپنے ہم نشینوں پر ذرا غور کر لیں، یا ساتھ ہی ساتھ جو لوگ ہمارے سامنے زندگی گزارتے ہیں ان کی زندگیاں ہمارے سامنے ہیں، ان کی زندگیاں ہمارے سامنے گزرتی ہیں، تو ان کی زندگیوں پر غور و فکر کریں تو یقیناً بہت مثالیں آپ کو ملیں گی، بہت سی مثالیں آپ کو ملیں گی کہ کس طریقے سے ایک اچھا ساتھی، اچھا کلاس میٹ، اچھا کلیگ، اچھا تجارتی پارٹنر کس طریقے سے اس کے اخلاق کو سدھارتا ہے، سنوارتا ہے، اس کے اندر اچھے اخلاق پیدا ہوتے ہیں، اور بالکل اس کے برعکس اگر کوئی برے عادتوں والا ساتھی مل جائے، اگر کوئی برا کلاس میٹ ہو یا برا کوئی کلیگ ہو، بد اخلاق ہو، بد زبان ہو، بد عمل ہو، تو کس طریقے سے طبیعتیں منتقل ہوتی ہیں، کس طریقے سے اچھے خاصے انسان کے اندر برائیاں پیدا ہونے لگتی ہیں، اس کی زبان بگڑنے لگتی ہے، اخلاق بگڑنے لگتے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ دین اسلام ایک مسلمان کی قدم قدم رہنمائی کرتا ہے، قدم قدم رہنمائی کرتا ہے، اور کسی کو اچھے ساتھی مل جائیں یہ اللہ کا اس پر فضل ہے، یہ اللہ کا اس پر کرم ہے، اور اگر کسی کو برے ساتھی مل جائیں تو یاد رکھے اس کی تو بربادی ہے، اس کی تو خرابی ہے۔
ہم نشینوں کا بڑا گہرا اثر ہوتا ہے، ہم نشینوں کا بڑا گہرا اثر ہوتا ہے۔ معزز حاضرین، میں ایک دو مثالیں آپ کے سامنے مختصر انداز میں رکھوں گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث ہے، اگرچہ کہ حدیث کے الفاظ ایک خاص طبقے کے ساتھ ہیں، ایک خاص کیٹیگری کے ساتھ ہیں، لیکن معنی اس کا عام ہو سکتا ہے۔ آپ نے فرمایا، اذا اراد اللہ بالامیر خیرا جعل له وزیر صدق ان نسی ذکرہ وان ذکر اعانہ، کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی امیر کے ساتھ، کسی ذمہ دار کے ساتھ، کسی ذمہ دار کے ساتھ اللہ اگر بھلائی کا ارادہ کر لے تو اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، اس کے ساتھ اچھے لوگوں کو لگا دیتے ہیں جو اس کے مددگار رہتے ہیں۔ اور یہ امیر اگر کوئی بھلائی بھول جائے تو یہ اسے اچھائی یاد دلاتے ہیں کہ تمہیں فلاں کام کرنا ہے، تمہیں فلاں کام کرنا ہے، تمہیں فلاں بھلائی کرنی ہے، تمہیں فلاں عبادت کرنی ہے۔ اور اگر امیر ہو، رعایا کے خیال کے تعلق سے کچھ کہہ دے گا، بادشاہ ہو تو لوگوں کے تعلق سے نصیحت کر دے گا۔ ان نسی ذکرہ، اگر وہ بھول جائے تو یہ ساتھی اسے یاد دلاتے ہیں کہ چلو نماز پڑھ لیں، چلو خیر کا کام کر لیں، چلو اس کی مدد کر دیں۔ وان ذکر، اور اگر اسے یاد ہو کہ فلاں بھلائی کرنی ہے، فلاں بھلائی کرنی ہے، اعانہ، ساتھ ہو جاتے ہیں، اس کے ساتھ لگ جاتے ہیں، اس کی مدد کر دیتے ہیں۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اس کے بالکل برعکس، اگر اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ برائی کا ارادہ کر لے، اگر اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ بھلائی کے علاوہ کوئی اور ارادہ کر لے، وَإِنْ أَرَادَ اللَّهُ بِهِ غَيْرَ ذَلِكَ جَعَلَ لَهُ وَزِيرَ سُوءٍ، کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ برے ساتھیوں کو لگا دیتے ہیں، برے ساتھی اس کے ساتھ لگ جاتے ہیں۔ برے ساتھی کرتے کیا ہیں؟ اِن نَسِيَ لَمْ يُذَكِّرْهُ وَإِن ذَكَرَ لَمْ يُعِنْهُ، اگر وہ بھول جائے تو کبھی یاد نہیں دلاتے، کہتے ہیں چلو بھول گیا، بھول جانے دو۔ اگر کوئی بھلائی بھول جائے، کوئی خیر کا کام بھول جائے، اسے یاد نہیں دلاتے۔ وَإِن ذَكَرَ، اور اگر اسے یاد رہے تو اسے اکیلا چھوڑ دیتے ہیں، اس کی کوئی مدد نہیں کرتے، اس کو کوئی مدد نہیں کرتے۔ تو معزز حاضرین، یہ حدیث اگرچہ کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ذمہ داروں کے تعلق سے کہی، حکمرانوں کے تعلق سے کہی، لیکن تھوڑا یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کی روشنی میں کہ ہر آدمی ذمہ دار ہے، کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر کوئی ذمہ دار ہے، ہر کسی کو اپنی ذمہ داری کا اللہ کو جواب دینا پڑے گا۔ تو یاد رکھیں، ہر انسان اس میں آ سکتا ہے، کئی لوگ اس میں آ جائیں گے۔ معزز حاضرین، فرعون کی مثال لیں، فرعون کے ہم نشین اللہ نے ایسے لوگ بنائے تھے کہ جب اس نے موسیٰ پر انکار کیا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعوت نبوت کو رد کیا، ریجیکٹ کیا، تو ان کے ساتھیوں نے کیا کیا؟ ساتھیوں نے مزید مشورے دیے اس کے اور کفر کو بڑھانے کے لیے، اس کو اللہ سے مزید دور کرنے کے لیے۔ کہا کہ اے فرعون، ایک کام کر لو، جادوگروں کو جمع کرو، مقابلہ کروا دو، جادوگروں کو جمع کرو، مقابلہ کروا دو۔ ایک انسان ہو سکتا ہے کہ بھلا برا سوچ سکے، لیکن اگر ساتھی برے ہوں تو اسے برائی کی طرف مزید آمادہ کرتے ہیں، برائی کی طرف اور ڈھکیلتے ہیں، معاملات اس کے اور بگاڑ دیتے ہیں۔ اور اگر اس کے مقابلے وہی اگر نیک انسان ہوں، نیک ساتھی ہوں، جیسا اللہ کے نبی نے کہا، بھلائیوں پر آمادہ کروائیں گے، بھلائی یاد آ جائے تو اسے مددگار بنیں گے۔ ابو طالب کی وفات ہو رہی تھی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا۔ وفات کے وقت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پہنچے، کہنے لگے، یا عمی قل لا الہ الا اللہ کلمۃ احاج لک بها عند اللہ، کہ اے میرے چچا، ایک کلمہ آپ کہہ دیں، لا الہ الا اللہ، ایک کلمہ آپ کہہ دیں، اس کلمے کے ذریعے میں اللہ سے حجت کر لوں گا۔ ابو جہل پہنچ گیا،
ابو جہل پہنچ گیا کہنے لگا اترغب عن ملت عبد المطلب، عبد المطلب کے دین کو اس حالت میں چھوڑو گے؟ عبد المطلب کے دین کو چھوڑ کے مرو گے؟ اس کی سنگت نے اسے برباد کر دیا، ابو طالب نے اسلام قبول نہیں کیا، آخری کلمہ جو تھا وہ ان کے اپنے والد کے دین پر تھا، عبد المطلب کے دین پر تھا۔ تو یاد رکھے، اچھے ساتھی خیر کی طرف بلائیں گے، برے ساتھی ہمیشہ برائی کی دعوت دیں گے۔ آمادگی اگر خیر کی طرف ہو تو توجہ کو بٹائیں گے۔ تو مزید حاضرین، اپنے ہم نشینوں، اپنے ساتھیوں پر نظر رکھیں، اور بچپن سے لے کر کے بڑھاپے تک ہر زندگی کے ہر مرحلے کو آپ دیکھ لیں۔ بچوں سے میں مثال لوں، ہم اپنے بچوں کو اسکول میں ڈالتے ہیں، کچھ دوست اس کے بن جاتے ہیں۔ اگر دوست بھلے بن جائیں تو بچہ بھلی باتیں سیکھ کر کے آتا ہے، اور اگر دوست برے مل جائیں، بری زبان کہنے والے، گالیاں بکنے والے، گانے گانے والے، اخلاق میں برے ہوں، تو بڑی جلدی بچے کے اندر اخلاق بگڑ جاتے ہیں، بچے کی زبان بدل جاتی ہے، بچے کا سلوک بدل جاتا ہے۔ یہ بڑی مثال ہے، یہ بڑی مثال ہے، اور وہیں پر ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ ذمہ داری تو اسکول والوں کی بھی ہوگی، لیکن سب سے پہلے والدین کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچے پر نظر رکھیں، اس کی صحبت پر نظر رکھیں، روز بدلتے ہوئے ایٹیٹیوڈ پر نظر رکھیں، روز بدلتے ہوئے اس کی زبان اور اخلاق پر نظر رکھیں۔ ورنہ قدم قدم انسان دور ہوتے جاتا ہے، قدم قدم انسان دور ہوتے جاتا ہے، اور بچوں سے تھوڑا سا بڑھ کر کے لڑک پن یا پھر نوجوانی کے قریب کی عمر کو پہنچ جائیں، برے ساتھیوں نے تو اچھے اچھوں کو بگاڑ دیا ہے، برے ساتھیوں نے اچھے اچھوں کو بگاڑ دیا۔ سلف صالحین اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے کسی کا انتخاب کرتے تو سب سے پہلے اس کی صلاحیت نہیں دیکھتے، اس کی ایبیلیٹی، اس کی کوالیفیکیشن، یہ ان کے پاس اتنی اہم نہیں ہوتی جتنی اہم ان کے پاس اس کے اپنے اخلاق ہوتے، اس کا اپنا سلوک ہوتا۔ جتنا بہتر سلوک ہوگا، جتنے بہتر اخلاق ہوں گے، اتنے ہی اخلاق اس کے اندر منتقل ہوتے جاتے ہیں۔ تو اس اعتبار سے سکولوں کا اختیار، کالجز کا اختیار، یاد رکھیں، اخلاق کو بگاڑنے والا ہو تو آپ نے اپنے بچے کو گڑھے میں ڈالا ہے، آپ نے اپنے بچے کو بری صحبت میں ڈھکیل دیا ہے۔ وہی لڑک پن کا مرحلہ، نوجوانی کا مرحلہ، خاص طور پر ٹین ایج جسے کہتے ہیں، یہ بڑی خطرناک عمر ہوتی ہے، یہ بڑی خطرناک عمر ہوتی ہے۔ اس عمر میں بہت جلد نوجوان لڑکا اپنے اندر بغاوت پیدا کر لیتا ہے، بہت جلد نوجوان لڑکا اپنے اخلاق میں بگاڑ پیدا کر لیتا ہے، بہت جلد نوجوان لڑکا اپنی زبان بگاڑ لیتا ہے، اپنے اخلاق و اطوار میں مختلف قسم کی تبدیلیاں پیدا ہونے لگتی ہیں۔ وجہ ہوتی کیا ہے؟ عام طور پر وجہ اس کے اپنے ساتھ ملنے جلنے والے، اٹھنے بیٹھنے والے۔ تو معزز حاضرین، کہتے ہیں الصاحب صاحب، الصاحب صاحب، سو دوست کھینچ کے لاتا ہے اپنی عادتوں کی طرف، کھینچتا ہے ایک دوسرے کی طرف۔ سلمان رحمہ اللہ کہتے تھے کہ دو دوستوں کی مثال ایسی ہے جیسے انسان کے اپنے دو ہاتھ ہیں، دوستوں کی مثال دو دوستوں کی ویسی ہے جیسے انسان کے اپنے دو ہاتھ ہوتے ہیں۔ یہ ہاتھ گندا ہو جائے تو یہ ہاتھ اسے صاف کرتا ہے، یہ ہاتھ گندا ہو جائے تو یہ ہاتھ اسے صاف کرتا ہے، یہ اسے سدھارے وہ اسے سدھارے، یہ اس کو نصیحت کرے وہ اس کو نصیحت کرے۔ اور اگر ہاتھ گندے ہوں، ہاتھ ہی گندا رکھ لیا ہو، ہاتھ میں گندگی پال لی ہو، تو یاد رکھیں، یہ ہاتھ اسے مزید گندا کرے گا، یہ ہاتھ اسے مزید گندا کرے گا۔ تو معزز حاضرین، ساتھیوں کے مسئلے میں، ہم نشینوں کے مسئلے میں، یاد رکھیں، بڑی احتیاط کریں۔ اپنے بچوں کے تعلق سے تو میں نے کہا، نوجوانوں کے تعلق سے جو کالجز میں ہوتے ہیں یا اپنے جابز پہ ہوتے ہیں، معزز حاضرین یاد رکھیں، ہم نشینی انسان پر بڑا گہرا اثر چھوڑتی ہے، یہ سنگت، یہ صحبت بڑا گہرا اثر چھوڑتی ہے۔ کتنے نوجوان ہیں
جو بڑے اچھے اخلاق والے، بڑے اچھے عادت و اطوار والے، دینی مزاج رکھنے والے ساتھی بدل جائیں، ساتھی بدل جائیں تو پوری زندگی بدل جاتی ہے، پوری زندگی بدل جاتی ہے۔ ایسی مثالیں ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ہماری اپنی زندگیوں میں، ہماری اپنی آنکھوں کے سامنے بے شمار مثالیں ہمیں ایسی ملیں گی کہ جس میں انسان کے حالات کے بدلنے میں دیر نہیں لگی۔ اور یاد رکھیں، نبی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، کہ قیامت کا دن ہوگا یہی دو ساتھی جنہوں نے زندگی بھر ایک ساتھ تجارت کی، جنہوں نے زندگی بھر ایک ساتھ کام کیا، جنہوں نے زندگی بھر ایک ساتھ زندگی گزاری، جنہوں نے زندگی میں ہر معاملہ ایک ساتھ کیا، قیامت کا دن ہوگا تو ایک دوسرے کا گریبان پکڑے ہوں گے، ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوں گے، ایک دوسرے کی مصیبت کے در پہ ہوں گے، سوائے ان کے جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہو، جو اللہ کی خاطر ملے، اللہ کی خاطر جڑے۔ معزز حاضرین، یہی وجہ ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام قیامت کے دن عرش کے سائے میں جن سات قسم کے لوگوں کو جگا دے گا، ان میں سے وہ لوگ ہیں جو ملتے ہیں تو اللہ کے لیے ملتے ہیں، ملتے ہیں تو اللہ کے لیے ملتے ہیں، اور کٹتے ہیں تو اللہ کی خاطر کٹتے ہیں۔ یتحابان فی اللہ، اگر ان کا تعلق جڑتا ہے تو اللہ کی خاطر جڑتا ہے، اللہ کی خاطر وہ ملاقات کرتے ہیں، اور جہاں پر اللہ کی خاطر ملاقات کے بجائے دنیا کی خاطر ہو یا کسی مقصد کی خاطر ہو تو یاد رکھیں ملاقاتیں خیر نہیں لاتی۔ الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، کہ یہی دوست آپس میں قیامت کے دن ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوں گے، ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوں گے، سوائے ان کے جن کو اللہ نے تقویٰ دیا، متقی پرہیزگار لوگ۔ تو معزز حاضرین، یہ آیتیں اور حدیثیں کہہ کر کے میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ ہم میں سے ہر ایک اپنے ہم نشین پر ذرا غور کرے، ہم میں سے ہر ایک اپنے ہم نشین پر غور کرے۔ کتنے ایسے بزنس مین ہیں، کتنے ایسے بزنس مین ہیں جنہوں نے کچھ نئے پارٹنرشپس لیے، کچھ نئے لوگوں کو اپنا ساتھ بنایا، اب تک سود سے بچے ہوئے تھے، اب تک سود پر قرض لینے سے بچے ہوئے تھے، حرام بیوپاروں سے بچے ہوئے تھے، حرام کاروبار سے رکے ہوئے تھے، ساتھی نے ورغلایا، ساتھی نے سکھایا، حرام کاروبار میں اتر گئے، دھوکہ دھڑی میں اتر گئے، حرام سود میں اتر گئے۔ ایسی بہت سی مثالیں ہمیں ملیں گی، ایسی بہت سی مثالیں ہمیں ملیں گی، مثالوں کے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ہر کوئی اپنی اپنی زندگی کو جانتا ہے، اپنے ماحول کو سمجھتا ہے، اس سے نصیحت حاصل کرے، اس سے عبرت حاصل کرے اور اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرے۔ یاد رکھیں، ایک مسلمان تو وہ ہے جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا المؤمن مرآۃ المؤمن، مؤمن دوسرے مؤمن کا آئینہ ہوتا ہے، اور آئینہ کبھی جھوٹ نہیں کہتا، آئینہ کبھی جھوٹ نہیں کہتا۔ ساتھی اگر اچھا ہو تو آپ کی بھلائی برائی آپ کے سامنے کھول کے رکھے گا، بھلائی ہو تو مدد کرے گا، برائی ہو تو نصیحت کرے گا۔ اور وہ ساتھی ساتھی نہیں ہوتا جو کسی دنیاوی مقصد کی خاطر یا کسی دنیاوی فائدے کی خاطر یا کسی اور مقصد کے لیے وہ آپ کا ساتھی بنے، جو آپ کی ہاں میں ہاں ملائے، آپ کا ساتھ دے اور خیر شر بھلائی برائی اس کا اس سے کوئی لینا دینا نہ ہو۔ تو معزز حاضرین، اپنے ہم نشینوں پر غور کریں، اپنے ساتھیوں پر غور کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے ہم نشین نصیب کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے برے ساتھیوں سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، اچھے ساتھیوں کو رکھیں گے، ساتھی اچھے بنائیں، دوست اچھے بنائیں، یا دوستی سے ہٹ کر کے ہم نشین اچھے بنائیں، تو یاد رکھیں اس کے بڑے فائدے اللہ نے رکھے ہیں، اس دنیا میں بھی آخرت میں بھی بڑے فائدے اللہ نے رکھے ہیں۔ اور میری بات صرف دوستی کی حد تک نہیں ہے،
میاں بیوی کا آپس میں ایک تعلق ہوتا ہے، بھائیوں کا آپس میں ایک تعلق ہوتا ہے، پڑوسیوں کا آپس میں تعلق ہوتا ہے، جہاں پر جاب کے لیے جائیں وہاں پر کچھ تعلق بنتے ہیں، جہاں پڑھنے کے لیے جائیں وہاں پر کچھ تعلق بنتے ہیں، دوستیاں ہی ضروری نہیں ہیں، جس سے تعلق بننا ہو، جس سے تعلق جوڑنا ہو، یاد رکھیں سوچ سمجھ کر جو آپ کی دنیا و آخرت کو کامیاب بنانے میں آپ کا مددگار ہو سکے ایسوں سے دوستی کریں، ایسوں سے دوستی نہ کریں جس کے چہرے پر نظر پڑتے ہی بجائے اس کے کہ وہ السلام علیکم کہے ہائے ہیلو پہ اتر جائے۔ اچھے دوست ہوں تو آپ کی زبان کھلے گی تو خیر پہ زبان کھلے گی، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، یہ ملاقات کی ابتدا ہے، ملاقات کی ابتدا نیکیوں سے ہوتی ہے، السلام علیکم کہیں 10 نیکیاں، ورحمت اللہ 20 نیکیاں، وبرکاتہ 30 نیکیاں، وہ جو بجائے اس کے کہ السلام السلام ہو ہائے ہیلو پہ اتر جائیں یا بغیر اس کے ایسی بات شروع کر دیں، خیر کہاں سے پیدا ہوگا، بھلائیاں کہاں سے پیدا ہوں گی؟ اور اچھے ساتھی ہوں گے تو بیٹھ کر کے اچھی بات کریں گے، کوئی بھلی بات ہوگی، کوئی بھلی بات ہی ہوگی، ٹھہرے ٹھہرے بھی بات کر لیں کوئی بھلی بات کریں گے، یا تو وہ کوئی معروف کام ہوگا، یا کسی کی خیر خیریت دریافت کرنی ہوگی، یا کسی کی اچھی خبر سنانی ہوگی، یا کسی کی اصلاح کی بات ہوگی، یا کوئی نہ کوئی چیز ہوگی تو بھلی بات ہی ہوگی۔ اور قیامت کے دن ہر مجلس پر انسان افسوس کرے گا، حسرت کرے گا، کاش کہ میں اس سے نہ ملا ہوتا، کاش کہ میں اس کے ساتھ نہ بیٹھا ہوتا، سوائے ان مجلسوں کے، سوائے ان ملاقاتوں کے جن ملاقاتوں میں اللہ کا تذکرہ آ گیا ہو، جن ملاقاتوں میں اللہ کا نام لے لیا گیا ہو، جن ملاقاتوں میں اللہ کے نبی پر درود کا ایک موقع مل گیا ہو، جن ملاقاتوں میں دین کے کوئی بات ہو گئی ہو، تو یاد رکھیں یہ خیر والی مجلسیں ہوتی ہیں، یہ خیر والی ملاقاتیں ہوتی ہیں۔ اور ایک سے زیادہ ساتھی ملیں، بیٹھیں، بیٹھ کر کے اللہ کا نام لیں، بھلی بات کریں، دینی مجلس ہو یا اپنی مجلس کیوں نہ ہو، اس میں کچھ دینی باتیں بھی آ جائیں تو دینی مجلسوں کے لیے تو بڑی فضیلتیں آپ نے سنی ہوں گی، فرشتے دینی مجلسوں کی تلاش میں رہتے ہیں، دینی مجلسوں کی تلاش میں رہتے ہیں، جس آدمی کے ساتھ ہی دیندار لوگ ہوں، دیندار لوگ ملیں گے، بھلی بات ہوگی، خیر کی بات ہوگی، خیر کی بات ہوگی تو ایسی خیر کی مجلسوں کو فرشتے تلاش کرتے ہیں، پھر یہ خبر اللہ تک پہنچتی ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ ان دینی مجلسوں میں بیٹھنے والوں کے لیے خوشخبری یہ کہتا ہے، خوشخبری یہ دیتا ہے کہ اے فرشتوں تم گواہ رہو کہ میں نے سب کو جنت دی، میں نے سب کو جہنم سے نجات دلا دی۔ اور اگر وہی برا ساتھی ہو تو کیا باتیں کرے گا، برا ساتھی ہو، بزنس کا ساتھی ہو، دھوکے کی بات، سود کی بات، حرام کی بات، غلط قسم کی بات، الا کہ وہ دیندار ہو۔ اگر کلاس میٹ ہو یا کوئی ہم نشین ہو، فلموں کی باتیں، خامخواہ سیاست کی باتیں اور گیمز کی باتیں، یا پھر ایسی باتیں جس کا نہ دنیا میں کوئی فائدہ نہ آخرت میں کوئی فائدہ، سوائے زبانی جمع خرچ کے کوئی اور چیز نہیں ہوتی، اور ہو سکتا اس میں کئی الفاظ ایسے ہوں جو کسی پر الزام ہو، کسی پر بہتان ہو، کسی پر جھوٹ ہو، کسی پر کسی قسم کی غلط بات کہی گئی ہو، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں رہ جاتا، اور کچھ نہیں رہ جاتا۔ اچھی ساتھیوں کی مجلسیں بابرکت ہوا کرتی ہیں، برے ساتھیوں کی مجلسیں اپنے ساتھ نحوستیں لاتی ہیں، برکتوں کو ختم کر دیتی ہیں۔ اور اسی طریقے سے انسان کے انتقال کے بعد یاد رکھیں، اچھا ساتھی ہوگا تو دعاؤں میں اس کو خاص طور پہ یاد رکھے گا، نیک ساتھی ہوگا دعاؤں میں یاد رکھے گا، نیک لوگوں سے ملاقات رہے گی، نیک لوگوں کی ملاقات کرنے والوں کو دعائیں لگتی ہیں، دعائیں ان کی ضرور ان کے لیے ہوا کرتی ہیں۔ برے ساتھیوں تو ہو سکتا ہے ایک دن، دو دن، کچھ دن ساتھ دے لیں، کچھ دن یاد کر لیں، اس کے بعد نئے ساتھی اور ملے، اپنی زندگی میں مشغول ہو گئے۔ اچھے ساتھی مرنے کے بعد بھی کام آتے ہیں، اچھے ساتھی مرنے کے بعد بھی کام آتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے قیامت کے دن جب سفارشوں کا مسئلہ ہوگا، ایک دوسرے کی مدد کا مسئلہ ہوگا، اچھے ساتھی ایک دوسروں کو پوچھیں گے، برے ساتھی تو اپنی حالت کو سنبھالنے میں پریشان ہوں گے، اپنی حالتوں کو سنبھالنے میں لگیں گے، اپنے آپ سے پریشان ہوں گے، اچھے ساتھی ایک دوسرے کی خیریت دریافت کریں گے۔ ہو سکتا ہے کوئی اچھا ساتھی کسی دوسرے کی سفارش کر لے، کسی کے ساتھ بھلا معاملہ کر لے، اللہ کے ہاں جا کر کے سفارش کر لے، تو معزز حاضرین دنیا و آخرت میں کامیابیاں ملتی ہیں تو اچھے ساتھیوں سے ملتی ہیں، اچھے ہم نشینوں سے ملتی ہیں۔ اور جہاں پر اس قسم کے ساتھی ہوں، اس قسم کی مجلسیں ہوں، وہ معاشرہ بھلا معاشرہ بنتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا
کہ جب کوئی خیر کرنے والے لوگ بیٹھے ہیں تو ان کے اس مجمع سے، ان کے اس بیٹھنے سے کوئی خیر ہی نکلتا ہے، اور اس کے بجائے کچھ اوباش قسم کے لوگ بیٹھے یا غلط عادات و اطوار والے لوگ بیٹھے تو ان سے کوئی نہ کوئی شر نکلے گا۔ اس کی مثالیں آپ روڈوں پر دیکھ لیں، اس کی مثالیں آپ آفسوں میں دیکھ لیں، کالجز میں دیکھ لیں، اسکولز میں دیکھ لیں۔ کچھ اچھے ساتھی مل کے بیٹھ جائیں تو ہو سکتا کسی کی مدد کر دے، ہو سکتا بھلی بات کرے، ہو سکتا ان سے کوئی خیر نکلے، اسکول کا، کالج کا یا اپنے معاشرے کا کچھ بھلا چاہ لے۔ وہی اگر برے ساتھی ہوں گے تو اس لڑکی کو دیکھا، اس پر تانا کسا، اس سے جھگڑا کر لیا، اس پہ ظلم کیا، اس کا مال چھینا، اس کے ساتھ غبن کیا، یہی تو ہوا کرتا ہے۔ یہ برے ساتھی اچھے ساتھیوں سے معاشرہ بنتا بگڑتا ہے، معاشرہ بنتا بگڑتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے کو اگر کامیاب کرنا ہے، اپنے کو اگر کامیاب کرنا ہے، اچھوں سے تعلقات رکھیں، اچھوں سے تعلقات رکھیں۔ جس کی زبان اچھی ہو، جس کا عقیدہ اچھا ہو، جس کے اخلاق اچھے ہوں، جس کے عادات و اطوار اچھے ہوں، جو اچھی زبان بولتا ہو، جو اچھی باتیں بتاتا ہو، اچھی باتوں میں مدد کرتا ہو، یہ خیر لے آتے ہیں، اور اس کے عکس جو ہوتے ہیں، اس کے مقابلے میں جو ہوتے ہیں، وہ آپ کے لیے کبھی خیر نہیں لاتے، وہ آپ کے لیے کبھی خیر نہیں لاتے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس دنیا میں جب تک رکھے، دین اسلام کا ہمیں پابند بنا کر کے رکھے، اچھے اخلاق والا بنا کر کے رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اچھی صحبتوں کو مقرر کرے۔ یاد رکھیں، اخیر میں ایک حدیث بیان کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک صحابی ملتے ہیں، کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، کب آئے گی قیامت؟ تو آپ نے پوچھا، تیاری کیا کیے ہو؟ کہنے لگا کہ نہیں، میں نے تو کوئی تیاری نہیں کی ہے، بس اتنا ضرور ہے کہ مجھے اللہ اس کے رسول سے بڑی محبت ہے، اللہ اس کے رسول سے بڑی مجھے محبت ہے۔ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ انت مع من احببت، انت مع من احببت، تم جس سے محبت کرو گے اس کے ساتھ رہو گے قیامت کے دن، تم جس سے محبت کرو گے قیامت کے دن اس کے ساتھ رہو گے۔ راوی حدیث کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یاد رکھو، مجھے اللہ کے نبی سے محبت ہے، ابو بکر صدیق سے محبت ہے، عمر بن خطاب سے محبت ہے، اور میں اللہ سے یہ امید رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے ان کے ساتھ اٹھائے گا۔ تو خیر، اچھے نیک لوگوں سے محبت ہوگی، نیک لوگوں کی صحبت ہوگی، نیک لوگوں کے ساتھ رہیں گے، نیک لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوگا، تو قیامت کے دن ویسے لوگوں کے ساتھ ہوں گے۔ شرابیوں کے ساتھ، جواریوں کے ساتھ، زناکاریاں کرنے والوں کے ساتھ، یا اسی طریقے سے حرام کاروبار کرنے والوں کے ساتھ، لوگوں کو دھوکہ دینے والوں کے ساتھ، گانے گانے والوں کے ساتھ، لڑکیوں کی طرف دیکھنے والوں کے ساتھ رہو گے، بیوپار میں حرام داخل کرنے والوں کے ساتھ رہو گے، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کا حشر انہی کے ساتھ ہو، اللہ محفوظ رکھے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا حشر انہی کے ساتھ ہو، اللہ محفوظ رکھے۔ تو معزز حاضرین، اچھی صحبت ہمیشہ خیر پہنچاتی ہے، بری صحبتیں انسان کو برباد کر دیتی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے، اسلام کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.